السلام علیکم, تو کیسے ہو آپ سب؟ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ سب بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں گے پہلے کی طرح. آج ہم آپ کو پاکستان کے جتنے بھی مین نیشنل سمبلز ہیں یعنی قومی نشانات وہ مکمل طور پر بتائیں گے. اگر آپ بھی ان کے بارے میں جاننا چاہتے ہو تو اس ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں, اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر کے ہمارے سبسکرائبر ضرور بنیے, اور ساتھ میں گھنٹے کے نشان پر بھی لازمی کلک کریں. تو پاکستان کے قومی نشانات میں سب سے پہلا نشان جو یعنی سمبل جو آتا ہے وہ یہ ہے کہ فادر آف نیشن یعنی فادر آف پاکستان جو ہے وہ ہے قائد اعظم. دوسرے نمبر پر نیشنل پوئٹ آف پاکستان جو کہ علامہ اقبال ہے. نمبر تین پر آتا ہے نیشنل ڈریس آف پاکستان جو کہ شلوار قمیض ہے. نمبر چار پر آتا ہے نیشنل ٹری آف پاکستان جو کہ دیودار ہے. نمبر پانچ پر آتا ہے ماسک آف پاکستان یعنی نیشنل ماسک جو ہے وہ ہے فیصل مسجد. نمبر چھ پر آتا ہے نیشنل جوس آف پاکستان جو کہ شوگر کن ہے. نمبر سات پر آتا ہے نیشنل ریور آف پاکستان جو کہ اندو سے. نمبر آٹھ پر آتا ہے نیشنل لینگویج آف پاکستان اردو ہے. نمبر نائن نیشنل سمبل آف پاکستان جو کہ مون اینڈ اسٹار ہے. نمبر ٹین پر آتا ہے نیشنل گیم آف پاکستان جو کہ ہاکی ہے. نمبر گیارہ پر آتا ہے نیشنل فلاور آف پاکستان جو کہ جیسمین ہے. نمبر بارہ پر آتا ہے نیشنل ایلیمنٹ آف پاکستان جو کہ مارہور ہے. نمبر تیرہ پر آتا ہے نیشنل فروٹ آف پاکستان جو کہ مینگو ہے. نمبر چودہ پر آتا ہے نیشنل برڈ آف پاکستان جو کہ چوکور ہے. نمبر پندرہ پر آتا ہے نیشنل موٹو آف پاکستان جس کا مطلب ہے یونٹی فیتھ ڈسپلن. نمبر سولہ پر آتا ہے نیشنل آئٹم آف پاکستان جو کہ یہ ہے. نمبر سترہ پر آتا ہے نیشنل فلیگ آف پاکستان جو کہ یہ ہے. نمبر اٹھارہ پر آتا ہے نیشنل ریلیجس آف پاکستان جو کہ اسلام ہے. سو یہ تھے کچھ مین نیشنل سمبل آف پاکستان جو کہ مین سمبل ہے پاکستان کے. اس طرح کی جو کوسچن ہے وہ اکثر این ٹی ایس اور جو کمپیٹیٹو ایگزام میں ہوتے ہیں اس میں آتے ہیں. سو اس لیے میں نے چاہا کہ میں آپ سب کے ساتھ بھی اس کو شیئر کروں. بہت سے ایسے لوگ ہیں کہ پاکستانی ہو کر بھی اس کو اس کے بارے میں پتہ نہیں ہوتا ہے. سو ملتے ہیں نیکسٹ کبھی اور نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.